والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ولا الآخرة خير لك من الأولى ولا سوف يعطيك ربك فترى. میرا رب اپنے حبیب کی تعریف کر رہا ہے. الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. میرا رب اپنے حبیب کی تعریف کر رہا ہے. انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر. میرا رب اپنے محبوب کی تعریف کر رہا ہے. نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمه ربك بمجنون وانك لعلى خلق عظيم. میرا رب اپنے ایک اور آج کی زبان ہماری ماں ابھی ربیع الاول شروع ہو گیا نا تو پورے ملک میں نعت خوانی ہوں گی. ہر موقع پر فکر کے لوگ نعت خوانیاں کریں گے. میں آپ کو قرآن سنا رہا ہوں کہ میرا رب اپنے حبیب کی نعت کیسے دیا, نعت کیسے تعریف کر, میرا رب اپنے محبوب کی تعریف کیسے کرتا ہے. او بھائی بچے اللہ کے واسطے بیٹھ جاؤ, کیوں نہیں سمجھ رہے ہو, بیٹھ جاؤ بھائی, کیوں اٹھ کے کھڑے ہو جاتے. بھائی اللہ کو محبت سے بٹھا دو بھائی. ہاں سنو, جس نے بنایا اپنے حبیب کو بنایا, اپنے محبوب کو بنایا, جس کو نام دیے محمد, احمد, ماہی, فاشر, عاطر, فاطر, خاتم, ابو القاسم, طه, یاسین, مدثر, مزمل, شاہد, مبشر, نذیر, داعی الی اللہ, سراجا منیر, حریص, عزیز, رؤوف, رحیم, یہ سب قرآن کے نام ہیں. میرے نبی کا نسب سب سے اعلیٰ, میرے نبی کی اولاد سب سے اعلیٰ. کسی نبی کی اولاد کو یہ شرف حاصل نہیں جو میرے نبی کی اولاد کو ہے. الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ, حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سربار ہیں. کسی نبی کی بیویوں کو یہ شرف حاصل نہیں ہے. ازواجہ امہاتہم لا یحل لک النساء من بعد ولا ان تبدل ولا ان تبدل بہن من ازواج ولو اعجبك حسنهن. اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے, میرے محبوب یہ جو میں نے 11 آپ کو بیویاں دی ہیں, نہ آپ ان کو طلاق دے سکتے ہیں, نہ آپ ان کو چھوڑ سکتے ہیں. یہ آپ کی دنیا میں بھی بیویاں ہیں اور آپ کی جنت میں بھی بیویاں ہیں, اور ہم نے ان کو چن کر آپ کی جھولی میں ڈالا ہے. یہ آپ کے اہل بیت ہیں, حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. سیدۃ النساء اہل الجنہ فاطمہ, جنت کی عورتوں کی سردار فاطمہ. پھر آپ نے کہا ان پوری حدیث لمبی چھوٹی, انی لاعرف رجلا باسمه وباسم ابيه وامه لا ياتي بابا من ابواب الجنه الا قال مرحبا مرحبا. اے تشریف مبارکہ, میں ایک آدمی کو جانتا ہوں جس کے ماں باپ کو جانتا ہوں, جو جنت کے دروازے پر آئے گا تو آٹھوں دروازے کھل جائیں گے. ہر دروازہ کہے گا ادھر سے آ جائے نا. اب جیسے کوئی بڑے بزرگ آ جاتے ہیں, عالم آ جاتے ہیں, تو ہر بڑے مالدار کی خواہش ہوتی ہے کہ حضرت صاحب میری گاڑی میں بیٹھے. اس پر بھی آپس میں کشاکشی ہوتی ہے, اچھی کشاکشی نیکی میں, کیا لگ رہا میری گاڑی میں بیٹھے, میری گاڑی میں بیٹھے. تو جنت کے اور دروازے کہیں گے نہیں اب ادھر نہیں, یہاں سے داخل ہوں. دوسرا کہے گا نہیں نہیں آپ اس سے نہیں, اب میرے اندر سے داخل ہو. تیسرا کہے گا نہیں اب یہاں سے داخل ہو. چوتھا کہے گا نہیں اب یہاں سے داخل ہو. پانچواں کہے گا نہیں ادھر بھی نہیں یہاں سے داخل ہو. چھٹا کہے گا نہیں ادھر سے داخل ہو. ساتواں کہے گا نہیں اب یہاں سے داخل ہوں. آٹھواں کہے گا اب یہاں سے داخل ہوں. آٹھ دروازے ہیں, ہر دروازہ پکارے گا مرحبا. سلمان فارسی ایسے ہوئے, ایسے مجھے دیکھو ذرا ایسے کیوں پر کہنے کہ یا رسول اللہ ان ھذا لمرتفع شان, یہ اونچی شان والا کون ہے؟ آپ نے کہا ہوا ابو بکر بن ابی قحافہ, یہ ابو بکر ہے. سبحان اللہ, ابو قحافہ کا بیٹا جسے جنت کے آٹھوں دروازے پکارے. پھر ہم نے کہا عمر رائے تو قصر فی الجنہ, میں نے رات کو جنت میں محل دیکھا. میں نے پوچھا کس کا ہے؟ قیل الفتن من قریش. اور بھائی یہیں بٹھا دو, آگے مت جاؤ. او بھائی یہیں بٹھا دے, یہیں بٹھا دے, بس یہیں بٹھا دے. قیل الفتن من قریش, کہا گیا ایک قریشی کا ہے, ایک قریشی کا ہے. آپ نے فرمایا فظننت انہ لی, جب میں نے محل کی چمک چمک دیکھی تو میں سمجھا میرا ہے. جب میں جانے لگا تو فرشتے نے کہا انہ لعمر بن الخطاب,
یا رسول اللہ یہ تو عمر بن خطاب کا ہے، پھر آپ نے مذاق کیا، مانانی اللہ غیرتو کا یا ابا حب، عمر مجھے خیال تو آیا کہ دیکھوں اندر جا کے، پھر مجھے ذرا غصہ یاد آیا تو پھر بابا میں پیچھے ہٹ گیا، تو حضرت عمر رونے لگے، اب آدھے کیا رسول اللہ، یا رسول اللہ میں آپ کے غصے ہوں گے کیسے ہو سکتا ہے، پر ہم کہا یا عثمان ان لکل نبی رفیقا فی الجنہ انت رفیقی فی الجنہ، ہر نبی کا جنت میں ایک خاص ساتھی ہوگا، میرا خاص ساتھی عثمان ہوگا، پھر آپ نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑا اور یوں کھینچتے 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 سینے کے ساتھ لگا لیا، علی اطالنا ان یکون منزل کا مقابل منزل جنت، علی تو راضی ہے جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہو، حضرت علی رانے لگے کہ یا رسول اللہ میں راضی، یا طلحہ یا زبیر ان لکل نبی حواریا فی الجنہ انتما حواری فی الجنہ، حواری کا اردو میں ترجمہ کو ایک لفظ نہیں ہے، وہ شخص جس کا کسی کے بارے میں بالکل کپڑے سفید کی طرح صاف ہو جائے اس کو حواری کہتے ہیں، اس لیے دھوبی کو بھی حواری کہتے ہیں، وہ کپڑے کو دھو کے صاف کر دیتا ہے، تو ہمارے علماء ترجمہ کرتے ہیں خادم خادم خاص، آپ نے کہا طلحہ زبیر جنت میں ہر نبی کا خادم خاص ہوگا، میرے خادم خاص طلحہ اور زبیر ہوں گے، یہ کون ہیں؟ یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں جن کو اللہ سے جوڑ کے میرے نبی نے دکھا دیا، اور پتھر کے پوجا کرنے والوں کو سیف اللہ بنا دیا، فاروق بنا دیا، صدیق بنا دیا، ذنورین بنا دیا، اسد اللہ بنا دیا، حواری بنا دیا، جنتی بنا دیا، دنیا اور آخرت کے بادشاہ بنا دیا، جنت ان کے قدموں میں ڈال دی، اپنی رضا کا پروانہ مرنے سے پہلے ان کے ہاتھوں میں پکڑا دیا، وہ محمدی بنے تو یہاں تک پہنچے، وہ محمدی بنے تو یہاں خالص ایمان نہ لاتے، سیف اللہ نہ بنتے، عمر ایمان نہ لاتے، فاروق نہ بنتے، عبر ایمان نہ لاتے، صدیق نہ بنتے، عثمان ایمان نہ لاتے، ذنورین نہ بنتے، علی ایمان نہ لاتے، اسد اللہ نہ بنتے، طلحہ زبیر ایمان نہ لاتے، حواری نہ بنتے، رضی اللہ عنہم سب بنے جب محمد مصطفیٰ کے قدموں میں سر جھکایا،